बदबख्त, न लेगा तो बदबख्त। मैं इसी टॉपिक पर अगर तकरीर करूंगा और वाक़यात हदीस की रोशनी में आपको बताऊंगा तो इसी बात तो बात लंबी हो जाएगी। बस एक बात बता के आपको उधर जाना चाहूँगा। मेरे सरकार ने हज़रत अली को इरशाद फरमाया, अली मेरी फातिमा तेरे निकाह में आ रही है, जब तक रहे दूसरा निकाह जायज़ नहीं जी। कुरान में लिखा है कि एक वक्त में 4 औरतें करना जायज़ है जी। फनकिहू मा ताबा लकुम मिनन निसाए मसना व सुलासा व रुबा जी जी। 2 3 4 पसंद आ जाए तो एक वक्त में 4 तक, ये अल्लाह ने जायज़ किया। किसने जायज़ किया? अल्लाह। मगर अल्लाह के इस जायज़ के होते हुए मेरे मुस्तफ़ा फरमा रहे हैं, अली फातिमा एक रहेगी, उसके सामने दूसरी नहीं। अली को कहना चाहिए था कि या रसूलल्लाह कुरान में तो जायज़ है, कुरान में तो जायज़ है, मगर वो अली थे। कौन थे वो? अली थे। वो जानते थे कि इनका हुक्म खुदा ही का हुक्म है। मेरे रसूल की इताअत करो तो अल्लाह की इताअत हो जाए। जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत। मन युती रसूल फक़द अता अल्लाह, जो रसूल की इताअत करे वो अल्लाह ही की इताअत। रसूल की इताअत करने वाला अल्लाह ही की इताअत करने वाला होता है। रसूल ने मना कर दिया, अली सरेंडर होते। अगर आज का होता तो कहता नहीं जी कुरान में आयत लिखी, क्या कुरान में आयत लिखी। जो कुरान में आयत लिखी जिस पे कुरान नाजिल हो रहा है, जो ज़्यादा कुरान को जानता है कि वो ज़्यादा कुरान को जानता होगा जिस पे कुरान उतर रहा है। नुज़्ज़िल अला मुहम्मद, कुरान कहता है मैं मोहम्मद पे नाजिल हुआ हूँ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं मोहम्मद पे नाजिल हुआ। किस पे नाजिल हुआ? कुरान। जिन पे नाजिल हुआ वो ज़्यादा जानते हैं कि हमारा वही ज्यादा जानते हैं नहीं। क्या जी तो करम है, शहीद तेरा नहीं, सुनता ही नहीं, मांगने वाला तेरा, धारे चलते हैं अता के वो है कतरा तेरा, तारे खिलते हैं सखा के वो है जर्रा तेरा। अगर ये लागे चले की आवाज तो मैं वैसे पहुंचा दूंगा। आप तक आवाज आ रही है कि आ रही है आवाज? अगर नहीं आएगी तो थोड़ा और आगे बढ़ जाऊंगा। तो बहुत से पाक 70,000 को सुना दिया करते थे तो उनका गुलाम 70 को भी नहीं सुना सकता जी। सुभान अल्लाह। बहुत से पाक 70,000 को पहुंचाते थे बगैर माइक के, तो क्या हम उनसे 70 को भी नहीं पहुंचेंगे जी? पहुंच जाएंगे। दुरूद पाक पढ़िए। मेरा रसूल जो दे वो। अच्छा इसमें एक बात मैंने आपको क्या कही थी, देगा वो जिस बात पे इख्तियार हो जी, देगा वो जिस बात का जिस चीज का मालिक हो। और अल्लाह ने मुतलक फरमाया जो भी दे। अब सहाबा कराम की जिंदगी को अगर आप देखेंगे तो सहाबा कराम ने मशवरा करके हुजूर से एक ही चीज नहीं मांगी थी, बल्कि अनेक मौकों पर अनेक चीजें मांग ली गई। और मेरे सरकार ने किसी मौके पर यह ना कहा कि मैं आदत नहीं हूँ, मैं नहीं दे सकता हूँ, मैं नहीं दे सकता हूँ। एक सहाबी की आग का ढेला निकल के गिर गया, उन्होंने हाथ में आग का ढेला लिया और हुजूर की बारगाह में पहुंच गए। अर्ज करते हैं अल्लाह के रसूल आग का ढेला बाहर हो गया। हुजूर ने ये ना कहा कि आई केयर देख ले, आंखों का हॉस्पिटल देख, मैं क्या कर सकता हूँ। ये नहीं इरशाद फरमाया लुआबे दहन थूक शरीफ निकाला। क्या निकाला? लुआबे दहन थूक शरीफ निकाला और आग के निकले हुए ढेले पे मेरे सरकार ने थूक लगा दिया और उस ढेले के अंदर आग को रख दिया। अब सहाबी से पूछे, पूरी ईमानदारी के साथ सहाबी कह रहे हैं कसम अल्लाह की मैं ये फैसला नहीं कर पा रहा था कि पहले जब आग सही थी, जब ज्यादा देखती थी, या रसूल का थूक लगने के बाद ज्यादा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। रसूल आग दे रहे हैं, रसूल आंख दे रहे हैं। एक सहाबी का हाथ कट के गिर गया, थूक लगाया, हाथ को जोड़ दिया, सहाबी फिर जंग लड़ने लगे। मेरे सरकार क्या क्या नहीं दे रहे हैं। रात को एक खादिम हुजूर के पास रहा करता था, खादिम रात को खिदमत करने वाला। रात में हुजूर जागे, नमाज पढ़ने का हुजूर का मामूल था रात की इबादत का। जागे, दरवाजे पर तशरीफ ले गए, देखते क्या है, गुलाम खड़ा हुआ है, हाथ में हुजूर के लिए पानी है, आगे बढ़ाते हैं। अब कहते हैं अल्लाह के रसूल आपके लिए हाजिर। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं सारा मदीना सो रहा है, सारा मक्का सो रहा है और तू रात को जाग रहा है, मेरे लिए जाग रहा है। दरिया रहमत जोश में आया, इरशाद फरमाया सल जब तू जाग ही रहा है तो इस रात के हिस्से में इस खिदमत के बदले मांग क्या चाहता है? तवज्जो करें जरा, मांग क्या चाहता है? अथॉरिटी दे दी,
اختیار دے دیا. مختار ہے نا جی اختیار رکھتے تھے, خود بھی اختیار رکھتے تھے, سامنے والے کو بھی اختیار. مانگ کیا چاہتا ہے؟ سل مانگ کیا چاہتا ہے؟ صحابی کا نام ربیہ, کیا نام تھا؟ تھوڑی دیر کے لیے توجہ دیں, ختم کر دو گے بات کو؟ نہیں, بہت اچھا سنا. سل یا ربیہ, اے ربیہ مانگ کیا چاہتا ہے؟ میں شارٹ میں آپ سے بات کر رہا ہوں, جلدی جلدی میں نے کہا کچھ سیدھا سیدھا باتیں آپ کو بتا دوں, جلدی سے. سل یا ربیہ, ربیہ مانگ کیا چاہتا ہے؟ ادھر دیکھیے ادھر دیکھیے. اگر کوئی آپ کسی سے کہہ دیں مانگ کیا چاہتا ہے, اور وہ آپ سے کہہ دے کہ مجھے ہونڈا کی کمپنی کا مالک بنا دو, تو آپ کیا کریں گے؟ آپ مالک ہیں کیا؟ تو آپ سوچ سمجھ کے کہیں گے کیا مانگتا ہے, یہ نہیں کہیں گے یہ مانگ لے, جو آپ کے پاس ہے وہ کہیں گے. مگر میرے سرکار ارشاد فرمایا سل یا ربیہ, مانگ کیا چاہتا ہے اے ربیہ, مانگ کیا چاہتا ہے اے ربیہ. ربیہ حضور کے غلام تھے, بڑے ہوشیار غلام تھے ربیہ. حضور نے جب اتھارٹی دے دی تو زمین کی طرف نہ دیکھا کہ بہت سارے پلاٹ اکٹھے کر لوں, بڑی جائیداد کی طرف نہ دیکھا, کسی خطے کی طرف نہ دیکھا کہ اس خطے کا مالک بن جاؤں, گورنری کی طرف دھیان نہ گیا کہ کہیں کا گورنر بن جاؤں, حکومت کی طرف دھیان نہ گیا کہ کہیں کی حکومت مانگ لوں. جب آقا نے اختیار دے دیا سل یا ربیہ, تو ربیہ پرجوش ہو گئے اور آقا کے اختیار پر مچل گئے. عرض کرتے ہیں اسألک مرافقتک فی الجنہ, آقا میں یہاں دنیا کے اندر آپ کی خدمت کرتا ہوں, آپ کے ساتھ میں رہتا ہوں, آپ مل گئے ہیں تو آپ سے بڑھ کے کون ہو سکتا ہے؟ مجھے کچھ اور نہیں چاہیے, آپ ہیں تو بس آپ ہی ہیں, میں آپ کا ہوں, آپ ہی کا رہنا چاہتا ہوں. کیا مطلب؟ اسألک مرافقتک فی الجنہ. ربیہ نے مانگا, یوں مانگا اے اللہ کے رسول مجھے جنت دے دو. کیا مانگا؟ جنت کس کی ہے؟ رسول اللہ کی. کس کی جنت؟ رسول اللہ کی. تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب ہو؟ ابھی دور ہو, ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی, جنت رسول اللہ کی, ہم رسول اللہ کے جنت. مانگ کیا چاہتا ہے؟ کہا اسألک مرافقتک فی الجنہ, جنت مانگی. مگر ذرا توجہ کے ساتھ سنیں, جنت کون سی والی جنت مانگی؟ عرض کرتا ہے اللہ کے رسول یہاں آپ کے پاس رہتا. اسألک مرافقتک فی الجنہ, میں جنت میں رہنا اور جانا تو چاہتا ہوں مگر اس جگہ پر جہاں آپ رہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور کریں ذرا غور تو کریں, ابھی کچھ اور نہیں مانگا, آپ سے آپ ہی کو مانگا جا رہا ہے. یا رسول اللہ یہاں بھی آپ کا پڑوس ہے اور وہاں بھی آپ کا پڑوس, یہ تو یقینی بات ہے. آپ کے دامن میں آ گیا ہوں, کلمہ پڑھ لیا ہے, آپ نے کہا قولوا لا الہ الا اللہ, جس نے لا الہ الا اللہ کہا وہ جنتی ہو گیا. حضرات میرے سرکار کا کلمہ پڑھ لیا, کلمہ پڑھنے کے بعد صحابی کو جنتی ہونا ہی ہونا ہے. صحابی جنتی نہیں ہوگا تو کون جنتی ہوگا؟ انہیں یقین تھا جنت تو ملی ہی ملی ہے, مگر مانگو سرکار سے کیا؟ تو انہوں نے غور کیا کہ یہاں سرکار کے ساتھ تو وہاں بھی سرکار کے ساتھ رہوں. عرض کرتے ہیں آقا مجھے جنت میں اپنی رفاقت عطا فرما دیجئے, اپنا پڑوس عطا فرما دیجئے. اب میرے آقا جو ارشاد نہیں فرما رہے ہیں میرے صحابی, میں زمین کی چیزوں کا کہہ رہا تھا, تم نے تو آسمان کی باتیں کرنا شروع کر دی ہیں, تم نے تو دوسرے جہان کی باتیں کرنا شروع کر دی ہیں. میرے سرکار نے یوں نہ فرمایا بلکہ فرمایا اے میرے صحابی جو تو نے مانگا دے دیا, اب غیر ذالک اس کے علاوہ بتاؤ کیا؟ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جو تو نے کہا وہ تو ہو گیا, ارے تو ہمارا ہے, ہمارا ہی رہے گا. اللہ ارشاد فرماتا ہے اللہ نے نبیوں پہ انعام کیا, اللہ نے نبیوں کے بعد صدیقین پہ انعام کیا, شہداء پہ انعام کیا, صالحین پہ انعام کیا. وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا, اور کیا ہی اچھے ان کے ساتھ والے ہیں, ان پر بھی انعام کیا ہے. تو نبی کے ساتھ والا نبی کے ساتھ رہے گا, صدیق کے ساتھ والا صدیق کے ساتھ رہے گا, شہداء کے ساتھ والا شہداء کے ساتھ رہے گا, اولیاء کو ماننے والا اولیاء کے ساتھ رہے گا. یہ تو یقینی بات ہے کہ صحابی حضور کے ساتھ رہیں گے, مگر ان کا ذوق تو دیکھیے. عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ دنیا میں بھی آپ کے علاوہ کچھ اچھا نہیں لگتا ہے, اور جنت بھی آپ کے علاوہ اچھی نہیں لگے گی, مجھے جنت میں بھی آپ کے قدموں کے رفعت. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جنت بھی چاہیے تو وہ والی جس میں آپ رہیں گے.
کون سی والی؟ کون سی والی جنت ہے؟ حضور نے فرمایا کہ یہ تو خدا کی ہے، میں نہیں دے سکتا، یہ تو خدا کی ہے، میں نہیں دے سکتا۔ کنجی دی تمہیں اپنے خزانوں کی خدا نے، اعلیٰ حضرت کے بھائی مولانا حسن رضا خان بریلوی فرماتے ہیں، کنجی دی تمہیں اپنے خزانوں کی خدا نے محبوب کیا، مالک مختار۔ اب اعلیٰ